نگار شوخ کی بے باقیوں سے کیا حاصل، نگار شوخ کی بے باقیوں سے کیا حاصل، جدل اداس ہو رنگینیوں سے کیا حاصل، جدل اداس ہو رنگینیوں سے کیا حاصل، ناب و رات نہ وہ حسن گرمی محفل، ناب و رات نہ وہ حسن گرمی محفل، چراغ صبح تنک تابیوں سے کیا حاصل، چراغ صبح تنک تابیوں سے کیا حاصل، فسردگی کی قسم عزم لا مکان تک ہے، فسردگی کی قسم عزم لا مکان تک ہے، نہ پوچھ دوست کہ تنہائیوں سے کیا حاصل، نہ پوچھ دوست کہ تنہائیوں سے کیا حاصل، لہو لہو ہے افق شام مزمحل سی ہے، لہو لہو ہے افق شام مزمحل سی ہے، تم ہی بتاؤ کہ ان سرخیوں سے کیا حاصل، تم ہی بتاؤ کہ ان سرخیوں سے کیا حاصل، جبوئے گل پہ نہ ہو ان کی دسترس اے دل، جبوئے گل پہ نہ ہو ان کی دسترس اے دل، چمن میں ایسی بھی پابندیوں سے کیا حاصل، چمن میں ایسی بھی پابندیوں سے کیا حاصل، نگار شوق کی بے باقیوں سے کیا حاصل، جدل اداس رنگینیوں سے کیا حاصل، ¶¶